बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 जून बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम इश्यूज़ के हवाले से। मैं आपके सामने आज जजमेंट रखने जा रहा हूँ। 1992 है, सुप्रीम कोर्ट SCMR, पेज है 1273, जो इद्दत निकाह केस में तकी उस्मानी का फ़ैसला है, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का। और ये फ़ैसला था जो बतौर उन्होंने शरीयत अदालत के उन्होंने फ़ैसला दिया था, वफाकी शरीय अदालत के, जिसमें 39 दिन का ज़िक्र है। और इस फ़ैसले के बाद क्या कोई गुंजाइश मौजूद रह जाती है कि इद्दत निकाह केस को आगे चलना चाहिए या इस तरह के इल्ज़ामात लगाने चाहिए? चूँकि हम बारहा ज़िक्र तो करते हैं और सलमान अकरम राजा साहब भी अपने दलाइल में अदालत के सामने वो फ़ैसला रखते हैं, तो आज मैंने चाहा कि मैं सिर्फ आपके सामने वो जो 39 दिनों वाला रेलेवेंट पैराग्राफ है, एक तो मैं आपको उस जजमेंट का नंबर दे दूँगा और साथ में आपको रेलेवेंट पैराग्राफ पढ़ के सुनाऊँगा कि इद्दत के बारे में वफाकी शरई अदालत का 3 रुकनी बेंच, और 3 रुकनी बेंच मुफ्ती तकी उस्मानी साहब अपने मकतबा फ़िक्र के सबसे बड़े आलिम दीन और मुफ्ती हैं। पीर करम शाह अल हज़री साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, वो साबिक़ जज हैं और जो भेरा शरीफ अहले सुन्नत वल जमात का एक बहुत बड़ा इदारा है उसके वो हेड थे। अब विसाल फरमा गए हैं, अब उनके जो हैं बेटे हैं वो उसको देखते हैं। और तीसरे साबिक़ सदर थे पाकिस्तान के रफ़ीक तारड़, वो उसमें उस बेंच का हिस्सा थे। 3 रुकनी बेंच था जिसका ये फ़ैसला है और उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उससे पहले मैं आपको बताता चलूं कि मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का एक फ़तवा आया है पाकिस्तान में, जो पहला इंसानी दूध बैंक था उसको गैर कानूनी और गैर शरई करार दिया गया, जिसके बाद जो कराची में दूध बैंक था, इंसानी दूध बैंक, उसको मुअत्तल कर दिया गया और उसको बंद कर दिया गया है। सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ एंड उलमा इकराम की तराज़ात उठाने के बाद ये बेसिकली सरकारी सतह पर जो सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ था उनकी जानिब से एक इंसानी दूध बैंक कायम किया गया था। जो बच्चे जिनकी वालदा की डेथ हो जाती है या जिनकी वालदा बीमार होती है या कोई मसला होता है तो उनको दूध मुहैया करने के लिए एक इंसानी दूध बैंक और डोनेशन होती थी, उस पर जो है, और ये हुकूमती सतह पर ये जारी था। सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ इसके ऊपर काम कर रही थी। उलमा इकराम ने इसके ऊपर एतराज़ात उठाए थे। उलमा इकराम के एतराज़ात उठाने के बाद मुल्क के पहले इंसानी दूध के बैंक का मंसूबा रोक दिया गया। आप जानते हैं हमारे यहाँ हम इस्लामिक हिस्ट्री में भी अगर हम देखें तो दाइयों का एक कंसेप्ट होता था कि बच्चे पैदा होते थे और उनको दाइयों के हवाले कर दिया जाता था और वो दाइयाँ ही उनको दूध पिलाती थीं और उनकी परवरिश करती थीं। और अब यहाँ पे इन्होंने जो एक इंसानी दूध बैंक कायम किया था उसके बारे में डॉक्टर उज़रा जो हैं उन्होंने यूनिसेफ और पाकिस्तान पीडिया ट्रक एसोसिएशन जो PPA है उसके अहदेदारों के साथ ह्यूमन मिल्क बैंक का इफ्तिताह किया था। इस बैंक का मकसद उन कबल अज़ वक्त पैदा होने वाले बच्चों को माँ का दूध फराहम करना था जो अपनी माँ से मुनासिब ग़िज़ाइयत हासिल करने से कासिर थे। सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड हेल्थ के तर्जमान ने इस बात पर जोर दिया था कि ह्यूमन मिल्क बैंक इन अहम ज़रूरियात को पूरा करने के लिए कायम किया गया है जो मुसलमान ख़वातीन से मुसलमान बच्चों को माँ का दूध मुफ्त फराहम करेगा ताकि किसी तिजारती मुज़म्मरात से बचा जा सके। ताम इस पर उलमा इकराम ने फतवे दिए और उन फतवों के बाद फिर जो है वो सामने आया है। इनमें जो फतवा पहले नंबर पे जो फतवा दिया गया मौलाना अताउर रहमान की जानिब से, सेनेटर मौलाना अताउर रहमान ने अपने एक बयान में कहा कि पाकिस्तान इस्लामी मुल्क है और कुरान में नौज़ायदा बच्चे की रज़ात के मसले को अहमियत हासिल है। उनका कहना था कि अब अगर औरतें अपना दूध बैंक में जमा करवाएंगी तो इस तरह कोई नहीं जान पाएगा कि किस बच्चे ने किस औरत का दूध पिया है। इस तरह रज़ाई बहन भाई का तस्वर जो मज़हब इस्लाम ने दिया है उसको बैरूनी साजिश के ज़रिए ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है। मेरी अवान से गुजारिश है कि यूनिसेफ के इस प्रोग्राम को फिलफौर ख़त्म किया जाए। उन्होंने सेनेट में ये मसला उठाया मौलाना फजलुर रहमान की जमात के मौलाना अताउर रहमान ने। मौलाना ज़ाहिदुर रुश्दी ने भी दलील देते हुए कहा कि इस तरह दूध पीने से ये पता नहीं चलेगा कि कौन किसका बेटा और कौन किसकी बहन है। इस हवाले से जारी अलामिया में कहा गया कि सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ चाइल्ड इस मसले पर दारुल उलूम कराची और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल से मज़ीद रहनुमाई हासिल करेगा। इदारे की जारी करदा प्रेस रिलीज़ के मुताबिक जो इंसानी दूध बैंक के क़याम से कबल दारुल उलूम कराची से फतवा हासिल किया था, जिसके बाद जो मिल्क बैंक है वो खोला गया। ये फतवा इस बात को यकीनी बनाने में अहम था कि इदारे की कोशिशें इस्लामी तालीमात के मुताबिक हैं। अलामिया के मुताबिक ये फतवा 25 दिसंबर 2023 को दारुल उलूम कराची से जारी हुआ था। ताहम 16 जून को मुफ्ती तकी उस्मानी समेत बाकी उलमा इकराम ने एक और फतवा दिया है और उस फतवे के बाद इस जो ये एक प्रोग्राम था उसको मुअत्तल कर दिया गया और उसको बंद कर दिया गया है।
اب آپ دیکھیں کہ جب بھی ایسا کوئی مسئلہ ہو جس میں امت کا اوورآل ایک شرعی مسئلہ ہو اور اس کے اوپر عدالتوں میں کیسز چلیں یا کسی کی ذات پر کیچڑ اچھالے جائیں، تو ذمہ داری بنتی ہے علماء حق کی کہ وہ بولیں، بھلے جابر حکمران کے سامنے بھی بولنا پڑے تو علماء حق تو ہمیشہ بولتے آئے ہیں، بھلے انہوں نے جیلیں کاٹی ہیں، ماضی میں ہم سنتے آئے ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو عدت کا مسئلہ ہے، جیسے یہ دودھ بینک کا مسئلہ تھا، انسانی دودھ بینک کا، یہ ایک سینسٹیو معاملہ ہے خواتین کے حوالے سے اور شرعی معاملہ ہے، وہیں پہ جو عدت کا معاملہ ہے یہ پاکستان میں اور پھر پوری دنیا میں جو مسلمان خواتین ہیں ان کا ایک بہت بڑا ان کے لیے ایک ذہنی پریشانی کا باعث ہے۔ عدت کا جو ٹائم پیریڈ ہے یا عدت میں جو خاتون کی گواہی ہے اس کو مسترد کر کے جو باقی گواہان ہیں، تھرڈ جو پرسن ہے، ان کی گواہی کے اوپر سزائیں 7 سال سزا سنا دی جائے، یا اپنی بیوی سے شادی کرنے پر ہی کسی کو 7 سال کی سزا سنا دی جائے، تو یہ وہ چیزیں جس کے اوپر علماء کرام یا علماء حق کا بولنا لازم و ملزوم تھا، جو ہمیں بدقسمتی سے نظر نہیں آتا۔ اب میں آپ کے سامنے وہ ججمنٹ رکھنے جا رہا ہوں کہ آج تو مفتی تقی عثمانی صاحب اگر اس کے اوپر خاموش ہیں کسی بھی وجہ سے، لیکن جو شریعت اپیلیٹ بینچ تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کا، سپریم کو اب ہائی کورٹ میں بھی جو شریعت بینچ ہوتے ہیں اور سپریم کورٹ میں بھی جو اپیلیٹ بینچ ہوتا ہے جو وفاقی شرعی عدالت کے فیصلوں کے خلاف اپیلیں سنتا ہے، وہ شریعت بینچ ہوتا ہے سپریم کورٹ کا، وہ بیسیکلی سپریم کورٹ کا بینچ ہوتا ہے اور وہ شریعت اپیلیٹ بینچ ہوتا ہے۔ اس کو محمد رفیق تارڑ جو سابق صدر تھے، رفیق تارڑ، وہ اس کا حصہ تھے پیر محمد کرم شاہ الازہری صاحب، وہ اس کا حصہ تھے، اور مولانا محمد تقی عثمانی، یہ معزز جو جج تھے، یہ 3 ججز تھے، بیسیکلی ایک سابق صدر اور 2 ججز، پیر محمد کرم شاہ صاحب اور پیر مولانا محمد تقی عثمانی صاحب۔ اب اس جو ججمنٹ ہے 1992، یہ لکھ لیں اپنے پاس 1992 SCMR 1273 اس کا پیج ہے، 1992 کی یہ ججمنٹ ہے، سپریم کورٹ منتھلی جو ہے اس میں یہ چھپتی ہے۔ اس کا پیراگراف نمبر 24 اور 25، 2 پیراگراف میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ According to the verse, the period of iddat laid down by the Holy Quran is not 90 days. 3 رکنی بینچ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو ہے، جو شریعت اپیلیٹ بینچ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا، وہ یہ ڈکلیئر کر رہا ہے کہ قرآن پاک کی اگر ہم آیات کو دیکھیں تو اس کے مطابق جو عدت کا پیریڈ ہے وہ 90 دن نہیں ہے۔ اٹ از ریدر 3 periods آف، جو ان کے جو ڈیز ہوتے ہیں خواتین کے، تو وہ اگر ان کو 3 periods آ گئے ہیں، وہ جتنے وقفے کے بعد بھی آ گئے ہیں، تو اس کو عدت کنسیڈر کیا جائے گا۔ which do not necessarily extends to 90 days، ضروری نہیں ہے کہ وہ 90 دن تک جو ہے وہ ان کو آپ ایکسٹینڈ کر دیں 90 دن تک۔ اصل جو شرعی مسئلہ ہے وہ 3 ان کو جو خواتین ہیں ان کو 3 جو دفعہ جو ان کی مینسز ہیں وہ شرعی مسئلہ ہے کہ جی وہ 90 دن کا کہیں پہ قرآن پاک میں ذکر نہیں ہے، قرآن پاک میں ذکر ہے 3 جو ان کے پیریڈز کا۔ اکارڈنگ ٹو حنفی جورسٹ، جو فقہ حنفیہ ہے جو پاکستان کا سب سے بڑا فقہ ہے، اس کے مطابق از منیمم پیریڈ آف جو مینسٹریشن از 3 days اینڈ دی منیمم پیریڈ آف جو پیریڈ آف پیورٹی از 15 days۔ سی الفتویٰ العالمگیریہ، انہوں نے فتویٰ عالمگیریہ کا حوالہ دیا کہ جو منیمم پیریڈ ہے وہ 3 دن بھی ہو سکتا ہے۔ مینسز کا جو منیمم پیریڈ ہے وہ حنفی جورسٹ از منیمم پیریڈ آف مینسٹوریشن از 3 days اینڈ دی منیمم پیریڈ آف تھر، جس کو پیریڈ آف پیورٹی کہتے ہیں، وہ 15 دن ہے۔ اب اس کے آگے اگلا جو پیراگراف ہے، اب عمران خان بھی فقہ حنفیہ سے تعلق رکھتے ہیں، اہل سنت والجماعت سے ہیں، اور بشرا بیگم بھی۔ یہ صرف جو ان کا فقہ ہے وہ اس وجہ سے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ فتویٰ فقہ حنفیہ کے حوالے سے، فقہ جعفریہ کے حوالے سے نہیں تھا۔ In the light of these principles, the minimum period of iddat may be 39 days because this is the period in which this is impossible for a woman to have 3 menstruation۔ کہ جی اس وجہ سے جو عدت کا پیریڈ ہے وہ 39 دن ہو سکتا ہے، چونکہ 39 دن میں
پاسبل ہے، ممکن ہے کہ جو خاتون ہے اس کو 3 دفعہ جو پیریڈز ہیں وہ آ چکے ہوں، تو اس وجہ سے جو یہ 39 دن ہو سکتا ہے، بیکاز دس از دی پیریڈ ان وچ اٹ از پاسبل فار ویمن ٹو ہیو 3 menstruation وچ 2 انٹروننگ پیریڈ آف پیورٹی، جس میں 2 وقفے سے 15 دن کے وقفے سے جو پیورٹی کے پیریڈز ہیں وہ بھی آ سکتے ہیں۔ اٹ از thus clear that a marriage performed after 39 days، اب یہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے، بھائی سپریم کورٹ کے فیصلے سے اوپر آ گئے مجسٹریٹ یا جوڈیشل مجسٹریٹ، سپریم کورٹ کا جو شریعت اپلیٹ بینچ ہے وہ کہہ رہا ہے کہ اٹ از thus clear that a marriage performed after 39 days، وہ شادی جو 39 دن کے بعد ہوئی ہے۔ اب عمران خان کی شادی عمران خان اور بشرا بیگم کے بقول تو 4 مہینوں کے بعد ہوئی ہے، 120 دن کے بھی بعد، لیکن فار سیک آف آرگومنٹس اگر ہم مانیکا کا جو سٹانس ہے اس کو مان لیں تو اس کے مطابق بھی 48 دن کے بعد ہوئی ہے، ان کا جو سٹانس ہے الزام ہے اس کے مطابق بھی 48 دن کے بعد ہوئی ہے۔ اور سپریم کورٹ کا جو شریعت اپلیٹ بینچ جہاں جو بینچ ہے جہاں پیر کرم شاہ الازہری صاحب جیسے لوگ اور مفتی تقی عثمانی صاحب جیسے لوگ بیٹھے تھے، تو انہوں نے کہا کہ میرج پرفارمڈ آفٹر 39 days فرام دی ڈیورس کین بی اے ویلڈ میرج اکارڈنگ ٹو شریعہ، وہ شریعہ کے مطابق وہ ایک ویلڈ میرج ہو سکتی ہے، وہ ایک قانونی اور شرعی شادی ہو سکتی ہے، آپ اس کو غیر شرعی یا غیر قانونی نہیں کہہ سکتے۔ if the woman has passed through 3 periods of menstruation during this period in the instance case the respondent married to each other after the، تو پھر انہوں نے کہا جی کہ اگر خاتون سیٹسفائی ہے کہ اس کے جو 3 پیریڈز ہیں وہ گزر گئے ہیں، پھر کچھ ایج فیکٹرز بھی ہوتے ہیں، جیسے کچھ اگر بڑی عمر کی خواتین کو ہم نے دیکھا ہے وہ جو عدت ہے یا جو ان کی جانب سے جب ان کے خاوند کی ڈیتھ ہو جائے تو وہ جو بیٹھتے ہیں وہ نہیں عدت نہیں کرتی، چونکہ ان کو عدت کا کنسیپٹ کیا ہے کہ جی اگر کوئی پچھلے خاوند سے اس کی کوئی اولاد تھی اور وہ اس کے پیٹ میں کوئی ایسا بچہ ہے یا وہ ابھی جو بیبی ہے اس کی برتھ ہو رہی ہے یا اس کی جو پروسیس ہو رہا ہے تو وہ مکمل پتہ چل جائے گا، اگر اس کو 3 پیریڈز آ گئے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پریگننٹ نہیں ہے یا کوئی پاسبلٹی نہیں ہے۔ لیکن جو خواتین بزرگ ہو جاتی ہیں تو وہ ویسے ہی ان کا جو ایک انسانی جو ایک ان کا پروسیس ہے بچے کی پیدائش کا وہ ویسے ہی وہ ختم ہو جاتا ہے، تو وہ ہم نے خود سنا ہے کہ خواتین جو ہے وہ نہیں کرتی اور اس وجہ سے ان کے اوپر پابندی بھی نہیں ہوتی۔ بہرحال تو یہ ایک بڑا اہم فیصلہ ہے جو جاری کیا گیا ہے جج صاحب کی جانب سے، اور اب یہ 3 رکنی بینچ کا فیصلہ عدالت کے سامنے رکھا گیا ہے۔ یہ ٹوٹلی تھا، کیس ہی یہی تھا کہ جو الزام تھا دوران عدت نکاح کا، اور اس میں یہ فیصلہ دیا جس کا جج صاحب حوالہ دیتے ہیں نا کہ ایک سپریم کورٹ کی ججمنٹ آپ کے خلاف بھی ہے، وہ ایک الگ کیس ہے، وہ ایک کرمنل کیس ہے، وہ ایک الگ معاملہ ہے، وہ شرعی کیس نہیں تھا اور وہ اپلیٹ بینچ شریعت اپلیٹ بینچ نہیں تھا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔